अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हम नावल पढ़ रहे थे रूहे आरब, जिसके राइटर हैं अरीद शाह। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ फिर भी को। और जब तक फ्याज का भाई आज़ाद नहीं होगा तब तक मेरी बेटी वापस घर नहीं आएगी, और मेरे पास सिर्फ 1 घंटे का वक्त है। और जो कुछ भी मैं यारम के साथ कर चुका हूँ, अब यारम मेरी मदद नहीं करेगा। सारिम ने परेशानी से कहा। यारम आपकी मदद ज़रूर करेंगे। सारिम, आप मुझे बस घर छोड़ाएं। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है रू? इतनी मुश्किल से तुम्हें वहां से निकाला है, और अब तुम कह रही हो कि मैं तुम्हें वापस वहां पे छोड़ाऊं? अपनी बेटी के लिए मैं तुम्हारी जिंदगी नहीं बर्बाद कर सकता। यार मेरे शौहर हैं, वो ज्यादा से ज्यादा मेरे साथ क्या कर सकते हैं? रू ने कहा। धोखा देने वालों को जान से मार देता है वो सारी ने इसे समझाना चाहा। मुझे डर नहीं, रू ने बेखौफी से उठते हुए कहा, जबकि सारिम को इस वक्त सिर्फ और सिर्फ मायरा का ख्याल था। सारिम, आज आप अपने आप को बेहद बेबस महसूस कर रहा था। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो रूह को यहाँ तक लाकर वापस छोड़ जाएगा। इस वक्त वो यारम के घर के बाहर खड़े थे। रूह, एक बार सोच लो। मुझे नहीं लगता कि मुझे तुम्हें इस तरह से यहाँ छोड़कर जाना चाहिए। मैं कोई और तरीका निकालता हूँ मायरा को बचाने का। नहीं सारिम, यारम को कोई मेरे लिए गैर नहीं है। मुझे इनके साथ से डर लगेगा। जरा सोचें, मायरा किस हाल में होगी। मैं एडजस्ट कर लूंगी। यारम को समझाऊंगी कि मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती, मैं इससे अलग की चाहती हूँ। और वैसे भी कभी ना कभी तो वो मुझसे इससे अलग होना ही पड़ेगा, और तलाक के बगैर तो कहीं नहीं जा सकती। वो खुद भी नहीं जानती थी कि वो इतना बड़ा फैसला इसने कब लिया, लेकिन ये बात तो क्लियर थी कि यारम कभी ये काम छोड़ने वाला नहीं है, और एक कातिल के साथ एक आम जिंदगी गुजारने का ख्वाब कभी भी मुकम्मल नहीं हो सकता। वो सिर्फ अपने लिए ही नहीं बल्कि यारम के लिए भी परेशानी का सबब थी। यारम अलग दुनिया का बासी था और दोनों एक नहीं हो सकते थे। अगर यारम ये सब कुछ छोड़ नहीं सकता था तो रूह भी एक ऐसे इंसान के साथ नहीं रह सकती थी जो दिन रात लोगों का कत्ल करे। वो दोनों घर के अंदर दाखिल हुए तो खजर और शौफ भी यहीं पड़े थे। जब से ये सब कुछ हुआ था, रूह का खजर से एक बार भी सामना ना हुआ था। वो जो कभी अपने काम के लिए किसी के सामने शर्मिंदा नहीं होता था, आज रूह की नजरें पड़कर शर्मिंदगी से नजरें झुका गया। रूह, ये क्या हरकत है? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया था? कहाँ चली गई थी तुम? तुम्हें अंदाजा भी है डेविल कितने गुस्से में है? क्या करेंगे आपके डेविल? कत्ल करेंगे मुझे भी, जिस तरह से वो और लोगों को मारते हैं। रूह शौफ की बात काटते हुए बोली। रूह, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुम्हारी गलती की क्या सजा हो सकती है। शौफ ने इसे समझाने की एक नाकाम सी कोशिश की। मुझे शर्म आती है ये सोचते हुए, शौफ भाई, कि मैंने आपको भाई कहा। आप भी यही काम करते हैं ना? लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं। क्या आपको भी तरस नहीं आता जब कोई आपके सामने तड़पता रोता गिड़गिड़ाता है? आपको इस पर ज़रा तरस नहीं आता? वो इसे शर्म दिलाने की कोशिश करी थी। बस शफ, बहुत हो गया। अब जाओ, हैदर को ले जाओ। सालिम की बेटी को छुड़वाओ। मैं अभी हैदर को लेकर आता हूँ। शफ ये कहकर बाहर चला गया। थैंक यू इंस्पेक्टर सालिम, आपने हमारा काम कर दिया, वरना आपका काम कभी नहीं होता। खजर इसको इग्नोर करके सालिम से मुखातिब हुआ। और हमें शर्म दिलाने से बेहतर है रूह कि तुम खुद शर्म करो। तुम्हें पता है जो हरकत तुमने यहाँ दुबई में की है, वहीं अगर पाकिस्तान में की होती तो क्या होता? किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहती। एक भागी हुई लड़की की क्या इज्जत होती है ये तो तुम अच्छे से जानती हो। ना इसे खानदान पूछता है और ना ही शौहर। ये तो तुम एहसान मानो यारम का। वो इस वक्त सालिम को मुकम्मल इग्नोर किए हुए था, जैसे यहाँ सालिम मौजूद ही ना हो। लेकिन इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही रूह उठी। मैंने नहीं कहा था आपके यारम को कि मुझे पूछे। मैं तो अभी भी यही कह रही हूँ, मुझे इनके साथ नहीं रहना, और कोई भी मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता। बकौल आपके कि मैं घर से भागी हुई लड़की हूँ, तो इनकी नज़रों में तो वैसे ही कोई इज्जत नहीं रही। तो बेहतर है अपनी इज्जत बनाने से बेहतर है छोड़ दे मुझे, और मैं अपने घर वापस चली जाऊं। रूह एक एक लफ्ज चबा कर बोली। रूह, तुम वहां जाना चाहती हो, इन लोगों के पास जिन लोगों ने तुम्हें बेच दिया? हाँ, मैं वापस जाना चाहती हूँ, लेकिन इन लोगों के पास नहीं, बल्कि इन लोगों के पास जो ना तो बेटियों का सौदा करते हैं और ना ही दूसरों का कत्ल करते हैं। माफ कीजिए खिजर भाई, पाकिस्तान में दारुल अमान की कोई कमी नहीं है। जो ने गुस्से से कहा। तो भाई के डॉन की बीवी दारुल अमान में रहेगी? संभल जाओ रू, तुम क्या करती फिर रही हो? तुम्हें अंदाजा भी है डेवल कितना परेशान है?
ہمارا سارا کام رکا ہوا ہے اور یہاں تمہارے چونچلے ختم نہیں ہوتے. کیا کر دیا ہے ان 4 مہینوں میں تم نے یارم کے ساتھ کہ اسے کسی چیز کا ہوش ہی نہیں ہے. خضر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے سامنے یارم کی بے بسی بیان کر رہا تھا کہ شاید اس کی بات سمجھ میں آ جائے, وہ یارم کو چھوڑنے کا فیصلہ بدل دے اور اپنی بچکانہ حرکتیں چھوڑ دے. خضر ابھی اس سے کچھ کہتا اس سے پہلے دروازہ کھول کر یارم اندر داخل ہوا. ویلکم بیک بیبی. یارم اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے آگے بڑھا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا. سب کے سامنے یہ حرکت روح کو شرمندہ کر گئی. I miss you so much. کیسی رہی تمہاری پکنک؟ انجوائے کیا؟ وہ شاید نہیں بلکہ یقیناً اس کا مذاق کر اڑا رہا تھا. سالم کو غصہ تو آیا لیکن پھر وقت وہ کنٹرول کر گیا کیونکہ شوف حیدر کو لینے گیا ہوا تھا اور سوال اس کی بیٹی کا تھا. یہ تمہارے بازو پہ کیا ہوا؟ روح یارم نے اس کی بازو پر بندی پٹی کو دیکھتے ہوئے کہا, لیکن اس کا جواب سنتے ہی پہلے وہ سالم کی طرف پلٹا تھا. کیا کیا ہے تم نے میری بیوی کے ساتھ؟ کیسے لگی اسے چوٹ؟ سر ڈاکٹر کو بلاؤ. بیبو ایک کراری سے اس کے بازو دیکھتے ہوئے بولا, جبکہ ساتھ ساتھ سالم کو سخت نگاہوں سے گھور رہا تھا. چھتے سے کودتے ہوئے چوٹ لگ گئی. روح بنا ڈر اور شرمندگی کے بولی تھی. اس کی اس ادا پہ یارم مسکرائے بنا نہ رہ سکا, جبکہ خضر کا دل کیا کہ اس کی اس حرکت پر اس کا سر پھاڑ دے. پچھلے 3 گھنٹوں سے وہ اس کی بےقراری دیکھ رہا تھا. اگر اس کی حالت روح دیکھ لیتی تو شاید کبھی اس سے دور ہونے کا خیال بھی اپنے دل میں نہ لاتی. خضر چھت کی دوسری سائڈ پہ سیڑھی لگوا دو. میں نہیں چاہتا دوسری بار جب روح گھر سے بھاگنے کی کوشش کرے تو اسے چوٹ لگے. ویسے مجھے امید نہیں تھی کہ اس کے بعد تم ایسی کوئی حرکت کرو گی, لیکن پھر بھی بیبی تم پر یقین نہیں کر سکتا. وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہونٹوں تک لے جا رہا تھا. جب روح نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا, وہ ہر ممکن طریقے سے اپنا غصہ کنٹرول کر رہا تھا اور روح کو خود سے بدگمان نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن شاید روح نے اسے آج غصہ دلانے کی قسم کھائی تھی. شرف کہاں ہے؟ کب تک آئے گا؟ وہ حیدر کو لے کر میری بیٹی کہاں ہے؟ سالم کے لہجے میں اپنی بیٹی کے لیے فکر مندی تھی, جبکہ خضر اسے اگنور کیے ڈاکٹر کو فون کر رہا تھا. اتنی دیر میں اپنی بیوی کے بغیر تڑپا ہوں. تھوڑی دیر تم بھی اپنی بیٹی کے لیے تڑپو, تمہیں بھی تو پتا چلے محبت میں تڑپ کس بلا کا نام ہے. یارم بس اتنا کہہ کر روح کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی اندر لے جانے لگا. بیبی تم ریسٹ کرو, ہم اس بارے میں بات کریں گے. یارم پلیز ایسا مت کر میرے ساتھ, میری بیٹی کی زندگی کا سوال ہے. سالم تڑپ اٹھا تھا. یارم بتایا ہی نہیں کہ ان کی بیٹی کہاں ہے. آپ اتنے بے حس کیسے ہو سکتے ہیں؟ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی. روح نے زبردستی اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ سے چھڑوانا چاہا. تم پیار کے لائق ہی نہیں ہو روح, مجھے تمہیں اتنا سر چڑھانا ہی نہیں چاہیے تھا. یارم نے زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹتے اندر لے جاتے ہوئے کہا, جبکہ پیچھے سے سالم کی آواز آتی رہی جسے وہ مکمل اگنور کر گیا. کیوں مرے جا رہے ہو انسپیکٹر سالم؟ مل جائے گی تمہیں تمہاری بیٹی, کچھ نہیں ہوگا اسے, بس تمہیں تمہارے کیے کی سزا مل جائے گی. خضر نے جیسے ہی اس کی بے بسی کا مذاق اڑایا تھا. خضر میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں, خدا کے لیے ایسا مت کرو. ان سب میں میری معصوم بچی کا کیا قصور ہے؟ وہ بچی ہے. سالم نے اسے سمجھانے کی کوشش کی. روح بھی بچی ہے, یقین کرو وہ بھی میری بچی ہے. تم نے ہماری بچی کو ہمارے خلاف کرنے کی کوشش کی, میرے اکلوتے رشتے کو مجھ سے دور کرنے کی کوشش کی ہے. خضر غصے سے اس کی طرف آیا. تمہارا رشتہ؟ تمہارا روح کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ سالم نے پریشانی سے پوچھا. تمہیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے, تمہیں بس تمہاری بیٹی سے مطلب ہونا چاہیے, جو شاید تمہیں آج مل جائے گی. یارم نے یہ کیس میرے حوالے کیا ہے اور یقین کرو اسے میں اپنے طریقے سے ہینڈل کروں گا. خضر اس کا کندھا تھپاتے ہوئے باہر نکل گیا, جہاں سامنے سے شرف مسکراتا ہوا اندر داخل ہوا اور اس کے ساتھ حیدر نہیں تھا. شاید وہ بھی اس کے پلان میں ہی شامل تھا. کیا خیال ہے اس کی بیٹی واپس کریں یا نہ کریں؟ خضر نے مسکراتے ہوئے پوچھا. میں تیرے سوال کا جواب دوں گا, پہلے تم میرے سوال کا جواب دے. شرف نے تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر کہا, روح یا لیلا؟ شرف نے کسی عقل مند انسان کی طرح 2 آپشنز اس کے سامنے رکھے. یارم, خضر نے جواب دیا. بولنا صرف 2 آپشنز ہے, روح یا لیلا. شرف چڑھ کر بولا. یارم تیرے پیچھے کھڑا ہے, اگر اپنی جان بچانی ہے تو کام پہ لگ جا. خضر نے خبر دی تو شرف چونک کر پیچھے ہوا. دیکھا جہاں کوئی نہیں تھا, اس نے مڑ کر دیکھا خضر بھی یہاں نہیں تھا. سالم کو خضر نے واپس بھیج دیا تھا اور مائرہ کو کوئی اتا پتا نہ تھا. سالم کو بس یہ پتا تھا کہ اس کی بیٹی پرابلم میں ہے. وہ لوگ کبھی بھی اس کی بیٹی کی جان لے سکتے ہیں. یارم کے ساتھ جتنا وہ کر چکا تھا, اس کے بعد یارم اس کی مدد کرتا, یہ بات بالکل ناممکن تھی. وہ تو پچھتا رہا تھا کہ وہ روح کو واپس چھوڑ آیا.
क्योंकि रूह को वापस छोड़ने के बाद भी इन लोगों ने मायरा को इसके हवाले ना किया था। उर्वा की तबीयत खराब थी और ऐसे में वो बार बार अपनी बेटी का ही नाम ले रही थी। सालिम के पास इसके किसी सवाल का कोई जवाब न था। फिलहाल तो सिर्फ और सिर्फ यारम की मिन्नतें ही कर सकता था, लेकिन इसके लिए भी यारम इसका फोन नहीं उठा रहा था। डॉक्टर ने रूह के बाजू की ठीक से ड्रेसिंग की थी, सब कुछ ठीक था, इसकी हड्डी टूटने से बच गई थी। थोड़ी देर के बाद इसे डॉक्टर हिदायत देकर चला गया। मायरा ठीक है? मायरा और सालिम वापस चले गए? रूह ने शौफके से पूछा, जबकि इस वक्त वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी। शौफ ने एक नज़र खिजर को देखा। शौफ के इस तरह खिजर को देखने पर रूह को फिर से गुस्सा आने लगा। आ तो गई हूँ मैं वापस, अब छोड़ दो खुदा के लिए इस मासूम को। यही चाहते थे ना तुम लोग? आ गई हूँ मैं यहाँ वापस, रूह गुस्से से चिल्लाते हुए बोली। कोई एहसान नहीं किया तुमने वापस आकर, अपने शौहर के घर वापस आई हो। और अपना ये एटीट्यूड जरा कम करो। जिन लोगों के पास जा रही थी ना, इस घर में तुम्हारी क्या औकात है अच्छे से जानते हैं। खिजर गुस्से से बोला। खिजर बस करो, वो पहले ही तकलीफ में है। यारम जैसे तड़प उठा। हाँ बेबी तुम फिक्र मत करो, मायरा को हमने सालिम के पास वापस भेज दिया है। मायरा बिल्कुल ठीक है। और खिजर को घूरते हुए बोला तो खिजर कमरे से बाहर निकल गया। शरफ खाना भेजो रूह के लिए, इसने शरफ को कहा और वो फौरन से कमरे से बाहर निकल गया। शरफ दरवाजे से ही खाना देकर चला गया। यारम रूह के लिए खाना लेकर आया और इसने मुंह फेर लिया। वो ना इससे कोई बात कर रही थी और ना ही खाना खा रही थी। यारम अपना गुस्सा कंट्रोल करे अभी भी इसे प्यार से मनाने की कोशिश कर रहा था। अगर इसकी जगह किसी और ने ये हरकत की होती तो यारम इसका क्या हाल करता कि वो खुद भी नहीं जानता था। प्लीज खाना खा लो, कब तक भूखी रहोगी मेरी जान, प्लीज कुछ खा लो। इस बार जब रूह ने इसका हाथ झटका तो भी अपना कंट्रोल खो बैठा और एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर दे मारा। दिमाग खराब है तुम्हारा, जो मैं कब से प्यार से मनाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं मजीद नखरे बर्दाश्त नहीं कर सकता। शराफत के साथ खाना खाओ वरना। इससे पहले कि वो कुछ कहता, इसने रूह के चेहरे को देखा जहाँ वो अपने चेहरे पर रखे बेयकीनी से इसे देख रही थी। यानी मैंने इसके गाल पे हाथ रखा। वो इस पे हाथ नहीं उठाना चाहता था। वो अपने आप पर जितना कंट्रोल कर रहा था वो इतना ही से गुस्से को हवा दे रही थी। यारा मोहब्बत से इसका गाल सहला रहा था जब रूह इसे देखने लगी। ऐसे मत देखो, तुम्हें समझ नहीं आ रहा मैं कह रहा हूँ, ऐसे मत देखो मुझे। न जाने वो कैसी नजरों से देख रही थी। यार मैं इसे नजरें तक मिला नहीं पा रहा था। प्लीज मत करो मेरे साथ इस तरह। कभी इतना बेबस नहीं हुआ जितना तुम्हारे सामने। बहुत प्यार करता हूँ मैं तुमसे, खुदा के लिए मेरी बात मान लो। कहीं नहीं जा सकती तुम यहाँ से। कितनी ज्यादा चोट लगी है तुम्हें। और इसका बाजू थामे हुए बोला, आउच। तूने फौरन बाजू छड़ाते हुए आह भरी। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा क्या? क्या कर रही हो? दर्द होगा। यार हमने बेख्तियार इसका बाजू थामा। नहीं हो रहा है दर्द मुझे, आप दे रहे हैं मुझे दर्द, बार बार मेरे सामने आकर मेरे साथ जबरदस्ती करके। नहीं रहना चाहती मैं आपके साथ, क्यों जबरदस्ती कर रहे हैं मेरे साथ? नहीं खाना मुझे खाना, चले जाएं आप यहाँ से। इस वक्त सबसे ज्यादा मुझे तकलीफ आपको देखने से हो रही है। रो कहते हुए रोने लगी। प्लीज चले जाएं। रो मैं चला जाऊंगा, प्लीज तुम बस खाना खा लो। यार हमने जैसे मिन्नत की थी। कुछ नहीं खाना मुझे, ले जाए यहाँ से, प्लीज चले जाए यहाँ से, मैं हाथ जोड़ती हूँ आपके आगे। वो इसके सामने हाथ जोड़ने लगी। यार एक आखिरी बार इसे देखता कमरे से निकल गया। वो कमरे से बाहर निकला तो खिजर बाहर ही टहल रहा था। बहुत बुरा कर रहे हो यारम, तुम इसको सजा देनी चाहिए ताकि वो दोबारा ऐसी गलती करने के बारे में सोचे भी ना। लेकिन तुम तो प्यार से इसे ट्रीट कर रहे हो। हाँ सजा दो ताकि वो मुझसे बदगुमान हो, मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली जाए। शाम के लहजे में डर था। इस तरह से ट्रीट करने से क्या होगा, वो हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। नहीं यार, तुम पे ये नरमी सूट नहीं करती। तुम शैतान हो, शैतान रहो, फरिश्ता बनने की जरूरत नहीं है। जितना अच्छा बनोगे रूह इतनी ही तुमसे दूर जाएगी। तुम्हारा नर्म लहजा इसे खुद सर बना रहा है। तुम जितना इससे प्यार से बात करोगे वो इतने ही तुमसे दूर होगी, क्योंकि इसके दिल में तुम्हारा डर खत्म हो चुका है। याद रखना यारम, जो तुम्हारे डर से तुम्हारे पास रह सकती है लेकिन तुमसे प्यार करके वो कभी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, क्योंकि इसकी दुनिया अलग है तुमसे और वो अपनी दुनिया में वापस जाना चाहती है। अगर मुझ पर यकीन नहीं है तो प्यार से आजमा लो, वरना जो हो वही बनकर दिखाओ। तुम जो इसके सामने बनने की कोशिश कर रहे हो ना, नहीं हो यार तुम इस। यारम कम से कम अपनी मोहब्बत के लिए अपना आप मत छुपाओ। वो इसे आईना दिखाता बाहर निकल गया। छूने कल से कुछ नहीं खाया था, वो तो पानी का एक कतरा भी नहीं पी रही थी। खाया तो यारम ने भी कुछ ना था, लेकिन इसकी हालत वैसी नहीं थी जैसी रूह की थी।
وہ چاہتا تو اس پر سختیاں زبردستی کر سکتا تھا، لیکن کل جس طرح سے روح اس سے دور ہوئی تھی وہ اس پر بالکل غصہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یارم ڈر گیا تھا کہیں وہ سچ میں اسے چھوڑ کر نہ چلی جائے۔ یہ بات الگ تھی، اس کی پہنچ سے دور نہیں جا سکتی تھی۔ وہ جس سے جتنا نرمی برت رہا تھا وہ اتنا ہی سے منہ نہیں لگا رہی تھی۔ یارم کا غصہ، پیار، سب کچھ بیکار جا رہا تھا۔ بس ایک ہی رٹ، مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، پاکستان جانا ہے۔ اس نے یارم کا دماغ خراب کر رکھا تھا۔ آج اس نے شان اور ان سب کے باقی ساتھیوں کو دعوت پر بلایا تھا، جس کی وجہ سے آج اس کا آفس جانا بھی بہت ضروری تھا، لیکن روکا بھوکا چھوڑ کر وہ کہیں نہیں جا سکتا تھا۔ ایسے ایک آخری کوشش کرنے وہ اس کے کمرے میں چلا گیا۔ وہ کل سے بھی اس کمرے میں نہیں آیا تھا چونکہ روح نے کہا تھا وہ اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ اسے وقت دے رہا تھا کہ وہ اس کے ساتھ کمپرومائز کر لے، چونکہ یہ بات تو وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ کبھی اپنی مرضی کے سے اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہے گی۔ روح، اب تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں تم پر سختی کروں۔ پلیز کچھ کھا لو۔ آپ مجھے جان سے مار دیں تب بھی میں کچھ نہیں کھاؤں گی، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ۔ وہ غصے سے منہ پھیرتے ہوئے بولی، اس کے ہونٹ خشک ہو رہے تھے۔ روح میری جان، کب تک بھوکا رہنے کا ارادہ ہے؟ خدا کے لیے کچھ کھا لو۔ کیوں کر رہی ہو تم میرے ساتھ یہ سب؟ اس طرح سے بھوکے پیاسے رہنے سے میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ ایسا کچھ نہیں ہوگا روح، یہ سوچ میں مجھے تکلیف دیتی ہے۔ تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، کہیں بھی نہیں۔ اس لیے یہ فضول ضد چھوڑو اور کھانا کھا لو۔ دیکھو نا، تمہیں چکر میں نے بھی کچھ نہیں کھایا۔ شانم کو لگا تھا شاید وہ اسی کا احساس کر لے۔ میں نے آپ کے ہاتھ نہیں باندھے۔ روح کو اس کا کھانا نہ کھانا برا تو لگا تھا، لیکن وہ اس کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ روح، میں آخری بار پوچھ رہا ہوں، تم کھانا کھا رہی ہو یا نہیں؟ وہ اب غصے سے بولا تھا۔ روح کو اچانک ہی اس کا تھپڑ یاد آ گیا۔ روح نے سامنے شیشے کی طرف دیکھا جہاں اس کے گال پر یارم کے ہاتھ کا نشان تھا۔ یارم اس کے اس طرح دیکھنے پر بے اختیار مسکرایا۔ میں کیا کروں جان، جب بھی یہ نشان جاتا ہے تم ضرور ایسی کوئی حرکت کرتی ہو، کب سے دوبارہ تمہیں یہ نشان دینا پڑتا ہے، لیکن اب میں کنٹرول کروں گا، آئی پرومس۔ وہ اپنے لب اس کے گال پر رکھتے ہوئے بولا، جبکہ روح نے اسے دھکا دے کر پیچھے کیا۔ روح، میں کتنی بار بتا چکا ہوں مجھے تمہاری یہ حرکت پسند نہیں ہے۔ وہ اسے سے گھور کر بولا تھا، اور مجھے آپ پسند نہیں ہے۔ روح غصے سے ناک پھلا کر بولی تو یارم بے اختیار مسکرایا۔ شاید وہ بھوک اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں تھی، مگر بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ یارم کا دل اس کی قربت کے لیے مچل رہا تھا، لیکن فی الحال وہ روح کو تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایک دن کی بھوک تمہیں ٹھیک نہیں کر سکتی۔ تم بھوکا رہ کر اس رزق کی بے قدری کر رہی ہو۔ تمہیں اندازہ بھی ہے یہ لوگ کتنے بھوکے ہوتے ہیں، اور تم سیدھے طریقے سے مانتی نہیں۔ لیکن میں ہوں نا تمہاری عقل ٹھکانے لگانے کو۔ ایک دن کھانا نہ کھانے سے تمہاری اکڑ نہیں جائے گی۔ اب جب تک تم خود کھانا نہیں مانگو گی کوئی تمہیں کھانا نہیں دے گا، تمہاری منتیں نہیں کرے گا۔ یارم اتنا کہہ کر اٹھ کر باہر چلا گیا۔ اس وقت شان، اس کا خاص آدمی، ملک اور اس کے باقی سب آدمی ان کے آفس میں ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ یارم نے واقعی شان کو اس کے گینگ کا بادشاہ بنایا تھا، لیکن شان کو اس بات کی قدر نہیں تھی۔ وہ دور بیٹھ کر اسے دھمکیاں دے رہا تھا، لیکن اس وقت اس کے سامنے بیٹھا نظر جھکانے کھانا کھانے میں مصروف تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر یارم کی طرف نہ دیکھا۔ سچ تھا، شان کی ساری دھمکیاں صرف خضر اور شوق کے لیے ہی تھی۔ یارم کے سامنے وہ اب بھی زیرو تھا۔ یارم بہت دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے اس طرح سے نظریں چرانے پر یارم بے اختیار مسکرایا۔ انسان کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس کے بعد وہ نظریں اٹھانے کے قابل نہ رہے۔ یارم نے مسکرا کر سمجھانا چاہا، جبکہ اس کے لہجے سے شان کو خطرے کی بو آ رہی تھی۔ تم لوگ بھی کھانا کھا لو۔ اس نے سامنے کھڑے شوق اور خضر کو دیکھا۔ ہمارے کھانے کا ابھی وقت نہیں ہوا، خضر نے مسکرا کر جواب دیا۔ شاید وہ اسی کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے تھے۔ ڈیول، تم تو ہمارا ساتھ نبھاؤ، شان نے دوستانہ انداز میں کہا۔ میں اپنی بیوی کے ہاتھ کا کھانا پسند کرتا ہوں، جب سے شادی کی ہے اس کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ کا کھانا ہی پسند نہیں کرتا۔ وکرم کہاں ہے؟ یارم کا جواب سن کر وہ بات بدلنے لگا۔ اسی کا تو گوشت کھا رہے ہو؟ یارم نے دوستانہ انداز میں اس کے سر پر دھماکہ کیا، جبکہ اگلے ہی لمحے ڈائننگ روم میں حال بدل چکا تھا۔ شان اور اس کے ساتھ آئی 11 لوگ وامٹنگ کرنے میں مصروف ہو چکے تھے۔ وکرم نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا تھا۔ اس نے خود ہی مجھے مجبور کیا اس کے ساتھ یہ کروں۔ بولا شاید وہ بھی آج تمہارا کھانا بننے کی جگہ تمہارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہا ہوتا، لیکن اس نے میری عزت کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا۔ یارم نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا۔ شان، میں نہیں چاہتا کہ وکرم کی جگہ لوگ یہاں بیٹھ کر تمہارا گوشت کھائیں۔ موقع دے رہا ہوں، سنبھل جاؤ۔ یارم کاظمی روز روز موقع نہیں دیتا۔ مجھے معاف کر دو ڈیول، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں تمہارے خلاف کبھی کچھ نہیں کروں گا۔ تم نے مجھے ڈان بنایا اور میں تمہارے خلاف جا رہا تھا، تو خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ معاف کیا ہے اسی لیے ابھی تک زندہ ہوں، اگر معاف نہ کرتا تو تم جانتے ہو تمہارا کیا حال ہوتا۔ باقی کی باتیں رات
میرے گھر پر ہوں گی، اسے بھی ساتھ لے آنا۔ اس نے ملک کی طرف اشارہ کیا۔ اسے ملک کچھ گڑبڑ لگ رہا تھا۔ تمہارا خاص آدمی ہمارا بھی خاص ہے، مجھے یقین ہے تم یہ دعوت کبھی نہیں بھولو گے۔ یارم کی بات پہ پاس کھڑے شوف نے کہکا لگایا۔ میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے؟ اس نے گھور کر شوف کو دیکھا۔ نہیں، وہ دراصل شوف نے کچھ بولنا چاہا۔ کچھ زیادہ ہی سر چڑھتے جا رہے ہو شوف، کنٹرول میں رہو، مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہیں تمہاری قات یاد کرواؤں۔ اس نے غصے سے گھورتے ہوئے کہا۔ روح نے کچھ کھایا؟ اس نے گھر آ کر پوچھا۔ نہیں سر، انہوں نے کچھ نہیں کھایا۔ سر آپ کے لیے کھانا لگاؤں؟ شفا نے پوچھا۔ نہیں، جب تک روح کچھ نہیں کھا لیتی اس کے حلق میں ویسے بھی کچھ نہیں اترنا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو روح پرسوں والے کپڑے میں سست سی حالت میں بیٹھی تھی۔ اس نے ابھی تک اپنے بالوں میں کنگھا نہیں کیا تھا۔ وہ سر گھٹنوں میں دیے زمین پر بیٹھی تھی۔ روح، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ حالت دیکھی ہے تم نے؟ یارم نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا جب روح اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی۔ پلیز مجھے ہاتھ مت لگائے، دور رہے مجھ سے، نہیں رہنا مجھے آپ کے ساتھ۔ کیوں زبردستی کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ؟ نہیں رہنا چاہتی میں آپ کے ساتھ، مجھے جانے دیں یہاں سے۔ روح روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی۔ روح کیوں کر رہی ہو یہ سب کچھ؟ میرے پاس وجہ میری محبت ہے، پیار کرتا ہوں تم سے، نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ تم کس حق سے مجھ سے دور جانے کی بات کر رہی ہو؟ وعدہ کیا تھا نا تم نے مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤ گی، اب تم ہوتی کون ہو مجھے چھوڑنے والی؟ عشق کرتا ہوں میں تم سے، میں نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ اٹھو، کپڑے بدلو اور بال ٹھیک کرو اپنے، میں تمہیں اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا۔ یار ہم نے ایک بار پھر سے اسے چھونا جب روح نے پھر سے اسے دھکا دے کر اسے خود سے دور کیا۔ روح، یہ تمہاری آخری غلطی تھی، اس کے بعد تمہیں ہر غلطی کی سزا ملے گی۔ وہ غصے سے اٹھ کر باہر نکل گیا، لیکن اس کے لہجے میں ایسا کچھ ضرور تھا کہ وہ کانپ کے رہ گئی، لیکن ہمت نہیں ہاری۔ اب اس نے سوچ لیا تھا اب وہ یارم مجھ سے اس سے دور جانے کے لیے نہیں بلکہ طلاق کے بارے میں بات کرے گی۔ دن سے شام، شام سے رات ہو گئی، یارم کمرے میں واپس نہیں آیا اور نہ ہی وہ اس کی جگہ سے اٹھی۔ وہ اپنی ساری ہمت جمع کر کے یارم سے طلاق کی بات کرنے کا سوچ رہی تھی۔ خضر، شان اور ملک ابھی بھی آ کر اس کے آفس روم میں بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ ایک ہاتھ میں ہمیشہ کی طرح بلیڈ لیے دوسرے ہاتھ سے اپنا سر دبا رہا تھا۔ شاید نہیں، وہ یقیناً ٹینشن میں تھا، جبکہ شان یہ سوچ رہا تھا کہ اس کو ٹینشن دینے والا کیا ابھی تک زندہ ہے۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی اس کے آفس روم تک آئی اور وہ نہیں جانتی کہ اندر کون ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ بجاتی اس کی آہٹ پہچان چکا تھا۔ اندر آ جاؤ بیبی۔ دستک دینے کے لیے اس کا ہاتھ واپس گر گیا۔ یارم نے ایک نظر دروازے کی طرف دیکھا، اس کی حالت دن سے بھی بدتر تھی۔ یقیناً وہ اپنی تمام تر ہمتوں کا انبار جمع کر کے آئی تھی۔ وہ آ کر اس کے قریب رکی۔ یارم سمجھ چکا تھا وہ اس سے کوئی ضروری بات کرنے آئی ہے۔ مجھے آپ سے طلاق چاہیے، میں آپ کے ساتھ ایک سیکنڈ۔ وہ لڑکھڑاتی آواز میں اپنا جملہ مکمل کیا۔ کمرے میں بیٹھے باقی تینوں وجود پر قیامت گری تھی۔ یارم مشکل سے اپنا غصہ کنٹرول کرتے اس کی بات پر مسکرایا۔ یہاں بیٹھو میرے پاس۔ اسے نہ صرف اپنے پاس رکھی کرسی کی طرف اشارہ کیا بلکہ ہاتھ میں پکڑے اپنے اسے پاس بٹھا لیا۔ اگلے ہی لمحے اس نے ایک بلیڈ نکالا اور اس بلیڈ کی مدد سے اس کی کلائی پر ڈیزائن بنانے لگا۔ روح نے درد کی شدت سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ شاید اس درد کی بھی کوئی انتہا تھی۔ اپنی کلائی پر ہونے والا حملہ اس نے 5 بار برداشت کیا۔ ہاتھ چھڑوانے کی کوشش میں وہ مسلسل ناکام رہی تھی۔ آپ تو مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ پائی، آنسوؤں سے گلا تر ہو چکا تھا۔ اس کے سوال پر وہ بے اختیار مسکرایا۔ میں تم سے عشق کرتا ہوں، تو پھر یہ سب یہ دنیا کو بتا رہا ہوں کہ میں جس سے محبت کرتا ہوں اس کی غلطیاں معاف نہیں کرتا، تو جس سے نفرت کرتا ہوں اس کے ساتھ کیا سلوک کر سکتا ہوں۔ اگلے ہی سیکنڈ ملک کرسی سے اٹھ گیا اور اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور ماتھے پر پسینے کے بے انتہا بوندیں تھیں۔ اٹھ کر کمرے سے باہر بھاگا۔ کانپ تو شان بھی رہا تھا لیکن وہ اٹھ کر نہیں گیا، جبکہ یارم کے ہاتھ میں ابھی تک روح کی کلائی تھی، جیسے وہ ابھی بھی چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ میں نے کیا غلطی کی؟ چھٹی بار بلیڈ اپنے ہاتھ کی طرف آتے دیکھ کر وہ پوچھنے لگی۔ میری جان، تم مجھ سے دور جانا چاہتی ہو نا؟ مجھ سے طلاق چاہتی ہو؟ ہاں، تمہارے لفظوں کی سزا اس سے بڑی ہونی چاہیے، لیکن تمہارے معاملے میں میرا دل بہت نرم ہے۔ اگر تم نے دوبارہ مجھ سے دور جانے کی بات کی تو اسی گھر کے اندر تمہارے لیے قبر کھود کر تمہیں زندہ گاڑ دوں گا، پھر روز اٹھ کر اس پر فاتحہ پڑھوں گا۔ اس کی کلائی کو سختی سے پکڑ کر وہ بول رہا تھا۔ خیر فی الحال میں کچھ بہت ضروری کام کر رہا ہوں، مگر تم یہ مت سوچنا تمہاری سزا ختم ہو گئی۔ اٹھو جاؤ کمرے میں میٹنگ ختم کر کے آؤں گا، پھر ہم یہیں سے شروع کریں گے۔
وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولا۔ روح کو ابھی تک یقین نہ آیا کہ یار نے اس کا ہاتھ کاٹ دیا۔ اسے ملک پر پہلے دن سے ہی شک تھا۔ وہ اسے جب بھی دیکھتا تھا اسے کچھ گڑبڑ کے ہونے کا احساس ہوتا تھا۔ اسے یقین تھا ملک اسے شان اور دونوں کو ڈبل کراس کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس وقت ڈیول نے کچھ نہ کہا۔ خضر، شرف کو بھیجو مائرہ کو سالم کے گھر چھوڑا ہے۔ کیا کر رہی ہے مائرہ اس وقت؟ ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں ہاں بالکل ٹھیک ہے، جب میں یہاں آیا تھا اور لیلا کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ اسے واپس بھیج دو، ماں باپ کو مس کر رہی ہوگی۔ اوکے۔ وہ ہمیں بڑھتا ہوا باہر چلا گیا۔ ان لوگوں کو بھیج کر وہ کمرے میں آیا جہاں وہ بیڈ پر بیٹھی رو رہی تھی۔ خون ابھی تک بہہ رہا تھا۔ اس نے بہت احتیاط سے اس کی کلائی پر بلیڈ چلایا تھا کہ اس کی نس نہ کٹ جائے۔ اسے اس کام کا بہت تجربہ تھا۔ وہ بنا کچھ بولے فرسٹ ایڈ باکس اٹھا کے اس کے پاس آیا۔ درد اتنا زیادہ تھا کہ روح کچھ بھی نہ بولی، مگر سو جاری تھی۔ وہ اس کا رونا یارم کو تکلیف دے رہا تھا۔ اس کا دل چاہا اپنا ہاتھ کاٹ دے جس سے اس نے اپنی روح کو تکلیف دی۔ وہ بے بسی سے اس کے قریب سے اٹھ کر باہر چلا گیا۔ اسے اپنے آپ سے نفرت ہو رہی تھی۔ وہ روح کو تکلیف محسوس کرنا چاہتا تھا۔ اسے اس طرح کمرے سے جاتا دیکھ کر روح بھی نہ جانے کیا سوچتی اس کے پیچھے آئی۔ کچھ سوچ کر وہ کچن میں آیا۔ خضر بھی ان لوگوں کو چھوڑ کر آ چکا تھا۔ اسے کچن میں دیکھ کر وہ بھی یہاں آیا۔ وہ اسے چولہے کے قریب کھڑا دیکھا۔ ڈیول، یہ پانی کیوں گرم کر رہے ہو؟ خضر نے کچن میں آ کر پوچھا۔ پانی ابل رہا تھا تقریباً آدھے گھنٹے سے۔ یہ پانی اس نے ایسے ہی چولہے پر رکھا ہوا تھا۔ یارم نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا، بس پانی کو گھورتا رہا۔ ڈیول، خیریت تو ہے؟ تو مجھے ٹھیک نہیں لگ رہے ہو، خضر نے پریشانی سے کہا۔ میں ٹھیک نہیں ہوں خضر، اس نے چولہا بند کرتے ہوئے کہا، لیکن اگلے ہی سیکنڈ میں جو حرکت یارم نے کی تھی اسے دیکھ کر خضر شاکڈ رہ گیا۔ یارم نے اپنے دائیں ہاتھ ابلتے ہوئے پانی میں ڈال دیا۔ ڈیول، یہ کیا کر رہے ہو؟ دماغ خراب ہو گیا ہے کیا تمہارا؟ یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ وہ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پانی سے باہر نکالنے کی کوشش کرنے لگا، جبکہ یارم بنا کسی درد بنا کسی تکلیف کے پانی میں ہاتھ ڈالے کھڑا تھا۔ خضر نے بڑی مشکل سے اس کا ہاتھ پانی سے نکالا۔ یہ کیا کیا ہے تم نے یارم؟ تمہارا ہاتھ جل چکا ہے۔ اس کا پورا ہاتھ پوری طرح سے جل چکا تھا۔ تمہیں تکلیف نہیں ہو رہی کیا؟ خضر نے زبردستی اس کا ہاتھ کھینچنا چاہا۔ نہیں، یہ تکلیف کم ہے، بہت کم ہے۔ اس تکلیف کے سامنے جو کچھ بھی نہیں جو میں نے روح کو دی ہے۔ اس نے خضر کا ہاتھ جھٹکا اور دوسری طرف آیا جہاں نمک اور چینی وغیرہ ڈبے میں رکھے ہوئے تھے۔ اس نے وہاں سے مرچ کا ڈبہ اٹھا کر کھول کر پورا کا پورا ڈبہ اپنے ہاتھ پر پھینکا۔ خضر اس کی جلن سوچ کر ہی اس کا ہاتھ چھوڑ کر پیچھے ہو چکا تھا۔ ڈیول، تم پاگل تو نہیں ہو گئے کیا؟ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ ہاں، پاگل ہو گیا ہوں میں نے اس کا ہاتھ، میں نے اپنی روح کو تکلیف دی ہے، میں نے اس کا ہاتھ کاٹ دیا۔ اس ہاتھ کو سزا ضرور ملے گی۔ وہ زور زور سے ہاتھ دیوار پر مارتا کوئی دیوانہ ہی لگ رہا تھا۔ پھر دوسرا ڈبہ اٹھا کر اپنے ہاتھ پر نمک چھڑکنے لگا، جبکہ خضر اس کی تکلیف محسوس کرتا کچن سے باہر نکلنے لگا۔ میں فرسٹ ایڈ باکس لے کر آتا ہوں۔ خضر باہر آیا تو وہاں دروازے کے قریب کھڑی روح کانپ رہی تھی۔ خضر نے ایک نظر اسے دیکھا اور آگے بڑھ گیا۔ روح نے کچن کی طرف دیکھا جہاں یارم اپنے آپ کو مزید تکلیف پہنچانے کے لیے کوئی چیز ڈھونڈ رہا تھا۔ روح کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ یارم کی حالت میں نہیں دیکھ سکتی تھی، اسی لیے پاس جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ آج وہ اس کا غصہ دیکھ چکی تھی۔ کافی دیر وہ خود کو کنٹرول کرتی رہی، پھر جب بس سے باہر ہو گئی بات تو وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اس کے پیچھے آئی۔ اپنے پیچھے اس کی خوشبو کو محسوس کرتے فوراً پلٹا تھا۔ تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تمہیں آرام کرنا چاہیے، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اس کے دونوں بازو دیکھتے ہوئے بولا، جہاں ایک ہاتھ پہ ڈاکٹر کی پٹی بنی ہوئی تھی اور دوسرے ہاتھ پہ اس نے خود۔ آپ یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ یارم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا۔ آپ اپنا غصہ مجھ پر نکالے نا، خود کو تکلیف کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ تم میرا غصہ نہیں سہ سکتی اور تمہیں تکلیف دے کر میری جان جاتی ہے۔ اب جاؤ یہاں سے، آرام کرو۔ وہ زبردستی اس کا رخ پھیر کر بھیجنے لگا اور ایک بار پھر سے کچن میں نظر دوڑانے لگا، اپنے لیے کوئی چیز ڈھونڈنے لگا جس سے اپنی تکلیف کو مزید بڑھا سکے۔ یارم، میری بات سنیں، روح نے اس کی طرف پلٹ کر کہا جب یارم نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں نے کہا نہ جاؤ، کیوں نہیں سنتی ہو تم میری بات؟ وہ اسے سختی سے اپنے ساتھ لگائے کہہ رہا تھا۔ اس کی پکڑ بھی اتنی سختی تھی کہ روح کو اپنی سانس بند ہوتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ یارم، چھوڑے مجھے۔ وہ اپنا آپ اس سے چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ ایسے ہی میری سانس رکنے لگتی ہے جب مجھ سے تم دور جانے کی بات کرتی ہو۔ وہ ابھی تک اسے سختی سے اپنے سینے میں بھیجے ہوئے بول رہا تھا۔ چھوڑیں۔ ہاتھ پر مارنے کی کوشش میں اپنے آپ کو مزید تکلیف پہنچا رہی تھی، جبکہ یارم نے اس کی نہ سننے کی قسم کھا رکھی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے یارم نے اچانک اسے خود سے دور کیا۔ جاؤ، جا کے آرام کرو اور آج کے بعد کوئی غلطی مت کرنا۔ تمہیں تکلیف دیتے ہوئے خوشی نہیں ہوئی مجھے۔
खुद पल पल मरता हूँ मैं तुम्हें अजियत में देखकर। वो गुस्से से बोल रहा था जब खिजर वापस आया। रू मेरी मदद करो। इसे फर्स्ट एड बॉक्स पकड़ाकर यारम को जबरदस्ती चेयर पर बिठाने लगा। खिजर ने मुश्किल से ही सही लेकिन यारम के हाथ पर पट्टी कर दी। वो कहीं नहीं जा रही, तुम्हारे पास ही है। तुम इसे तकलीफ नहीं दोगे तो खुद को भी अजियत नहीं होगी। वो इसे किसी छोटे बच्चे की तरह समझाते हुए बोला और साथ ही रू का हाथ पकड़ कर इसे पास बिठा दिया। ये मैंने इसे नहीं, तुम्हें भी कह रहा हूँ, नॉर्मल हस्बैंड वाइफ की तरह रहो तुम दोनों। वो यारम को समझाने की कोशिश कर रहा था, जिसे शायद इसकी बात कुछ हद तक समझ आ चुकी थी, जिसकी वजह से अब इसके चेहरे पर गुस्से का कोई तासुर नजर नहीं आ रहे थे। रो, इसे खाना खिलाओ। किसर ने कहते हुए इसके हाथ की तरफ देखा और फिर खुद ही शर्मिंदा हो गया। वो जानता था इन दोनों ने पिछले 3 दिनों से खाना नहीं खाया। रुको, मैं तुम दोनों को खिलाता हूँ। किसर मुस्कुराता हुआ इन दोनों के लिए खाना निकालने लगा। अच्छे सरफिरे आशिकों से वास्ता पड़ा है, वो बुलंद आवाज में बड़बड़ाया। याराम खुलकर हंसा था, जबकि रूह बड़ी मुश्किल से बड़बड़ाई थी। मैंने सिर्फ ये। वो कमरे में आया तो रूह सोने की तैयारी कर रही थी। इसे आता देखकर वो समझ चुकी थी आज वो अपने रूम में ही सोने का इरादा रखता है। रूह को वो अपने दोनों हाथों में तकलीफ हो रही थी। वो ठीक से दोनों हाथ सीधे नहीं कर पा रही थी। इसकी हालत देखकर इसे रूह पर तरस आने लगा, जबकि अपने आप पर गुस्सा। वो इसके करीब आया और उसके पीछे जगह बनाकर बैठने लगा। रूह कुछ नहीं बोली और ना ही नजर उठाकर इसकी तरफ देखा। वो इसके पीछे आ बैठा, पीछे से इसे पकड़कर अपने साथ लगाया और इसका सर अपने सीने पर रखा, फिर इसके दोनों हाथ अपने हाथ में रखे। तुम सो जाओ रूह, तुम्हें तकलीफ नहीं होगी। वो इसके दोनों हाथ अपने हाथों में बिना सहारे के ऊपर रखे हुए था, जिससे वाकई रूह को तकलीफ नहीं हो रही थी, लेकिन वो जानती थी ऐसा करने से यारम को तकलीफ होगी। इसका भी तो हाथ जला हुआ है, बल्कि इसने खुद जलाया है, लेकिन वो चाहकर भी इसे कुछ नहीं बोल पाई। न जाने क्यों इसे यारम से खौफ आने लगा था। इतना डर तो इसे यारम से तब भी नहीं लगा था जब वो इसका हाथ काट रहा था, लेकिन अब जो यारम ने अपने साथ किया था इसे इससे खौफ आने लगा। ये शख्स अपने आप से मोहब्बत नहीं करता, वो इसके लिए कुछ भी करने को तैयार था। वो लोग मायरा को वापस घर पहुंचा चुके थे, जिसकी वजह से अब सारिम काफ़ी पुरसुकून हो चुका था, लेकिन इसे रूह के लिए बुरा लग रहा था, जो यारम के साथ नहीं रहना चाहती थी। वो अपनी मर्जी से गई थी वहाँ पे, लेकिन फिर भी सारिम एक आखिरी बार इसे पूछना चाहता था कि क्या वो यारम के साथ रहना चाहती है। इसीलिए आज इसने रूह के घर जाकर इसे मिलने का फैसला किया। अगर वो यारम के साथ नहीं रहना चाहती तो वो कोर्ट के थ्रू इसे तलाक दिलवा सकता था। यारम इस तरह से किसी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। वो रूह को ज़बरदस्ती अपने साथ रख नहीं सकता था, बेशक वो इससे प्यार ही क्यों ना करता हो, लेकिन वो इसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करेगा। सुबह यारम ने अपने हाथों से इसे नाश्ता करवाया। शायद इसे अपने हाथ में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं थी, या इसके सामने अपनी तकलीफ कंट्रोल किए हुए था, जबकि रूह बिना कुछ बोले आराम से इसके हाथ से खाना खा रही थी। अब इसे इस शख्स का कोई भरोसा ना था, न जाने ये इंसान क्या क्या कर सकता था। वो बिना सोचे समझे अपने आप को तकलीफ पहुंचा सकता था, तो रूह को क्यों नहीं। खिजर ने इसे बताया था कि वो अपने गद्दारों के साथ कैसा सलूक करता है। रूह भी तो गद्दार थी। इतना मत जोर डालो अपने नन्हे से ज़हन पे। इसको सोचो में उलझा देकर वो बोला, आज शाम बाहर डिनर करते हैं, बल्कि कुछ दिनों में कहीं आउटिंग पर प्लान बनाते हैं। मैं देख रहा हूँ इन सब की वजह से हमारे रिश्ते में बहुत दूरी आ गई है, लेकिन मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, सब कुछ पहले जैसा। मैं एक दो ज़रूरी काम निपटा कर जल्दी वापस आ जाऊंगा, अपना ख्याल रखना। वो इसके माथे पर बोसा देते हुए निकल गया, जबकि रू न जाने कितनी देर वहीं बैठे दरवाजे को देखती रही जहाँ से यारम निकल कर गया था। मुझे मिसेज यारम से मिलना है, सारिम ने आकर चौकीदार से कहा। आई एम सॉरी सर, हम किसी तरह अंदर नहीं आपको भेज सकते, बेहतर होगा आप सर की मौजूदगी में ही आए। वो तब से माजरत करते हुए बोला। आप अंदर जाकर एक बार रूह को बताएं तो सही कि इंस्पेक्टर सारिम से मिलना चाहता है। वो ज़रूर मुझसे मिलना चाहेगी, सारिम ने इसे समझाते हुए कहा। सर, ये बात मैडम को नहीं बल्कि सर को बताना ज़रूरी है, क्योंकि सर की इजाज़त के बगैर अंदर कोई नहीं जा सकता। और अगर आप सीधी तरह से यहाँ से नहीं गए तो मुझे मजबूरन डेवल को सर को फ़ोन करना होगा। अब की बार चौकीदार बरहम हुआ, शायद वो भी इसके बारे में जानता था। देखो, मेरी बात को समझने की कोशिश करो, मेरा रूह से मिलना बहुत ज़रूरी है। इसे अपनी जेब से कुछ नोट निकालते हुए इसके हाथ में रखे। सर, ये गलती ना करें, हम इतने गए गुजरे नहीं है कि चंद नोटों के लिए अपनी ईमानदारी बेच दें। चौकीदार ने इसी के अंदाज में नोट वापस इसके हाथ में रखे। ठीक अजीब इंसान है, जाने का नाम ही नहीं ले रहा। रूह बाहर आई तो शिफा को बड़बड़ाते हुए सुना, तो झांक कर देखने लगी कि कौन है। चौकीदार, इन्हें अंदर आने दो। इसने सारिम को तो ना देखा था, लेकिन इसकी आवाज़ वह पहचान चुकी थी। लेकिन मैडम, सर ने जितना कहा है इतना करो, वो गुस्से से बोली तो चौकीदार सर झुका गया, जबकि सारिम अंदर आ चुका था। वो सारिम को लेकर अंदर आ गई। बैठो रू, मैं तुमसे बहुत ज़रूरी बात करने वाला हूँ। मैं जानता हूँ ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होगा, लेकिन अगर तुम आसान ज़िंदगी चाहती हो तो तुम्हें ये करना होगा।
सारिम ने बात शुरू की। आप क्या कहना चाहते हैं? मैं कुछ समझी नहीं। वो जानती थी कि वो यहाँ इसीलिए आया है ताकि इसे यहाँ से निकाल सके, लेकिन वो समझ चुकी थी इसका यारम से दूर जाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। वो कभी इसे खुद से अलग नहीं होने देगा। मैं तुम्हारे लिए तलाक के कागजात बनवा लाया हूँ। अगर तुम इन पर साइन कर दो तो मैं आसानी से तुम्हें तलाक दिलवा सकता हूँ, तुम्हें यहाँ से भेज सकता हूँ, और फिर यारम भी कुछ नहीं कर पाएगा। मैं जानता हूँ यारम जैसे शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारना तुम्हारे बस में नहीं है। मैं तुम्हारे लिए बस इतना ही कर सकता था। इसने कागजात इसके सामने रखते हुए प्लान इसके हाथ में थमाया। रू ने एक नज़र इन कागजात को किया, जबकि एक धमाके से दरवाज़ा खुला था और अगले ही लम्हे सारिम के मुंह पर एक जोरदार मुक्का लगा जिससे वो दूर जाकर गिरा। तुम्हारी हिम्मत कैसे भी मेरे घर में कदम रखने की? वो धाड़ते हुए इसके करीब आया। तुम मुझसे मेरी रूह को दूर करना चाहते हो? इसने सारिम के गिरबान को पकड़ के इसे दोबारा खड़ा किया, जबकि इसके इस तरह से आने पर रूह कोने में खड़ी डर के मारे कांप रही थी। बहुत लिहाज कर लिया मैंने तुम्हारा आज, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। सारिम ने एक जोरदार झटका दिया और साथ ही अपनी जेब से पिस्तौल निकाला, जबकि खिजर और शफ तेजी से इसकी तरफ आकर इसे थामने की कोशिश करने लगे और खिजर ने बड़ी मुश्किल से इसके हाथ से पिस्तौल निकाला। वो नहीं चाहता था कि रूह के सामने ऐसी कोई हरकत कर दे जिससे इसे मजीद डर जाए। वो तीनों किसी जरूरी काम से जा रहे थे जब चौकीदार ने फोन पर इसे सालिम के यहाँ आने की खबर दी। जारम अपना काम छोड़कर गाड़ी सीधे अपने घर ले आया था। क्या करने आए थे तुम यहाँ पर? क्या कह रहा हूँ मैं? तुम रूह से वो गुस्से से पूछ रहा था, जबकि शॉप टेबल से तलाक के कागजात उठा चुका था। ये तो तलाक के पेपर्स हैं, शॉप ने पेपर्स देखते हुए कहा। यारम ने बेयकीनी से रूह की तरफ देखा और फिर न जाने कितनी ही देर इसकी तरफ देखता रहा, जो कभी यारम को तो कभी इन कागजात को देख रही थी। अब की बार तुमने हद कर दी है रूह, तुम्हारी ये गलती वाकई माफ़ी के काबिल नहीं है। बहुत शौक चढ़ा है ना तुम्हें मुझसे दूर जाना है, मुझसे तलाक चाहती हो ना तुम? आज के बाद तुम्हारे दिमाग में ऐसी कभी कोई बात नहीं आएगी। ऐसा सोचने से पहले तुम 1000 बार तुम्हारी रूह कांपेगी। यारम गुस्से से कहते इसे घसीटते हुए बेसमेंट की तरफ ले जाने लगा। यारम मुझे कुछ नहीं किया मैंने, मेरे बारे प्लीज़ मेरा यकीन करें, मेरी बात तो सुने। रूह इसके साथ खींचते हुए इसे बताने लगी, लेकिन यारम को इसकी बात की परवाह ना थी। वो इससे क्या कह रही है। यारम ने बेसमेंट में आकर एक दरवाज़ा खोला और रूह को अंदर डालकर दरवाज़ा बंद कर दिया। ये तुम्हारी ज़िंदगी की आखिरी गलती है, इसके बाद तुम मरते दम तक ऐसा कुछ करने के बारे में नहीं सोचोगी। यारम दरवाजे के साथ लगा खड़ा हो गया, जबकि सारिम को वहाँ से निकालकर शफ और खजर भी नीचे आ चुके थे। वो समझ चुके थे कि इस बार बात यारम के बस से बाहर हो चुकी है। यारम प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें, क्यों कैद किया है आपने मुझे? बाहर निकालें यहाँ से, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। वो ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाती चिल्ला रही थी। शफ भाई, खिजर भाई, कोई तो दरवाज़ा खोलो, यहाँ बहुत अंधेरा है, प्लीज़ मुझे डर लग रहा है। वो बेबसी से रोते हुए ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। दरवाज़ा खोलो प्लीज़, कोई दरवाज़ा खोलो, ये बहुत छोटा सा कमरा है, यहाँ एक से ज़्यादा इंसान, ये बहुत छोटा सा कमरा था, यहाँ एक से ज़्यादा इंसान खड़ा नहीं हो सकता था, बैठना तो दूर की बात। यारम कोई इससे बहुत दूर ना था, बस कुछ इंच के फासले पर था, और इन्हीं इंचों के दरमियान एक दरवाज़ा था जिसकी एक साइड रूह और दूसरी साइड यारम था। इसके सामने शौफ और खिजर खड़े थे। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी, लेकिन यारम दरवाजे के साथ खड़ा था। इसे रूह के किसी चीख किसी पुकार का कोई असर न था। वो चिल्लाते चिल्लाते थकने लगी जब इसे लगा कि इसके जिस्म पर कोई चीज़ नींग रही है। अगले ही लम्हे पता चला कि वो चीज़ एक बहुत बड़ा सांप है। बेख्तियार इसकी चीख बुलंद हुई, लेकिन दरवाजे के पार खड़े शख्स पर कोई फर्क ना पड़ा था। डेविल, मुझे लगता है। शौफ एक कदम आगे बढ़ा। रूह ने गलती की है शौफ, इसे सज़ा ज़रूर मिलेगी। मुझसे ज़्यादा प्यार नहीं करते हो तुम इससे। अगर मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ तो तुम भी बर्दाश्त करो, और अगर नहीं कर सकते तो चले जाओ यहाँ से। डेविल के कहने की देर थी, शौफ ने इसकी चीखें बर्दाश्त नहीं हो रही थी और वह कमरे से निकल गया। प्लीज़ निकालो, प्लीज़ निकालो, शौफ भाई, खजर भाई, यारम को कोई तो खोलो। रूह की सांस थमने लगी थी, वो चीखते जा रही थी, इसका सारा जिस्म कांपने लगा था। सांप इसके पूरे जिस्म पर रेंग रहा था। रूह को लगा जैसे इसका खौफ से मौत तक का सफ़र शुरू हो चुका है। यारम न जाने कितनी देर वहाँ बैठकर रूह को सुनता रहा। यारम प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें, मैं जैसे कोई हरकत नहीं करूँगी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकालें। यारम कहाँ हैं आप? मुझे सुन रहे हैं ना? मैं जानती हूँ आप यहीं हैं, मैं आपको छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाले, सांप मुझे काट देगा। यार प्लीज़ खोलें दरवाज़ा, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें।
یار یہاں بہت اندھیرا ہے، بہت تھوڑی سی جگہ ہے، میں کھڑی رہے تھک چکی ہوں، میرے پاؤں میں درد ہونے لگا ہے، یہ سا میرے اوپر چل رہا ہے، پلیز دروازہ کھولیں، یہ مجھے کاٹ لے گا، یار بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز کھولیں۔ وہ کب سے دروازہ کھٹکھٹاتی چلائے جا رہی تھی اور دروازے کے باہر کھڑا یارم اسے سن رہا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ آواز آنی ختم ہو گئی، جبکہ یارم کسی بے جان مجسمے کی طرح کھڑا رہا۔ رات 1:30 کا وقت تھا۔ یارم نے آہستہ سے دروازہ کھولا۔ روح دیوار کے ساتھ لگی زمین پر پڑی تھی۔ سانپ اس کے جسم پر رینگ رہا تھا۔ وہ تقریباً 9 فٹ لمبا اور کافی موٹا سانپ تھا۔ یارم نے ہاتھ بڑھا کر وہ سانپ اٹھا کر اس سے دور کیا، پھر اسے نے آہستہ سے روح کے بے ہوش وجود کو اٹھایا۔ مجھے یقین ہے جان، یہ تمہاری آخری غلطی ہے، اور یقین مانو اس سے زیادہ برا میں تمہارے ساتھ کچھ کر بھی نہیں سکتا۔ تمہیں تکلیف پہنچا کر خوشی نہیں ملتی مجھے، اتنی سی بات کیوں نہیں سمجھتی ہو؟ نہیں چھوڑ سکتا میں تم کو۔ میں اس دلدل میں بہت آگے نکل چکا ہوں، یہاں سے واپسی کا کوئی رستہ نہیں ہے روح، اور کوئی رستہ ہے بھی تو صرف موت۔ میں تو تمہارے ساتھ جینا چاہتا ہوں روح، تم آئی ہو، مجھے زندگی کا مطلب سمجھ آیا ہے، میرے اندر جینے کا حوصلہ پیدا ہوا ہے، خواہشوں نے جنم لیا ہے۔ تم مجھ سے دور جانا چاہتی ہو، اب تمہارے یہاں سے جانے کا سب راستے بند ہو چکے ہیں، اب تمہارے پاس صرف ایک رستہ ہے، اور وہ رستہ یارم کاظمی ہے۔ اب تمہیں زندگی کی ہر سانس کے ساتھ آخری سانس بھی یارم کاظمی کے ساتھ لینی ہوگی، ورنہ یہ سانس چھین لوں گا۔ صرف میری ہو تم، صرف میری۔ وہ اسے بیڈ پر لٹا کر واپس بیسمنٹ میں آ گیا۔ اس نے سانپ والا دروازہ بند کیا اور دوسرے اسی سائز کے کمرے میں آیا۔ وہاں سے ایک چاقو اٹھایا، اپنے آپ کو بے دردی سے مارنے لگا۔ اپنے آپ کو نہ جانے کتنی دیر تکلیف دینے کے بعد بھی اسے سکون نہ ملا۔ اپنے آپ کو مارتے مارتے اس کے ہاتھ دکھنے لگے، لیکن وہ نہ رکا، اور روح کو تکلیف پہنچانے کی سزا خود کو بھی دے رہا تھا۔ میں جانتا ہوں روح، میں تمہیں تکلیف پہنچاتا ہوں، لیکن میں کیا کروں؟ میں ایسا نہیں کرنا چاہتا، لیکن پھر بھی مجھ سے ایسا ہو جاتا ہے روح۔ میرے اندر ڈر ہے کہ تم مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی تو میں کیسے جیوں گا روح، میں مر جاؤں گا، میں سچ کہتا ہوں، تمہارے بغیر میں مر جاؤں گا۔ میں جانتا ہوں تم آسانی سے میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، لیکن اسی لیے میں یہ سب کچھ کیا۔ تم مجھ سے پیار نہیں کر سکتی تو نہ کرو، لیکن مجھے چھوڑ کر مت جاؤ، میں کیسے جیوں گا تمہارے بغیر۔ اپنے آپ کو چابک مارنے کے بعد وہ ہیٹنگ روم میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا سائز بھی بالکل اس سانپ جیسا ہی جتنا تھا۔ یہ ہیٹنگ یارم کے زخموں کو ناسور بنا رہی تھی۔ اکثر وہ اپنے دشمنوں کے لیے اس کا استعمال کرتا تھا۔ وہ نہ جانے کتنی دیر اپنے آپ کو وہاں اذیت پہنچاتا، روح سے اپنے کیے کی معافی مانگتا رہا، کیونکہ یہ سب کچھ وہ اس کے سامنے نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے روح کے سامنے اپنے آپ کو مضبوط دکھانا تھا، تاکہ وہ یہ اس پر ثابت کر سکے اسے دور جانے کی کوئی بھی سزا اسے مل سکتی ہے۔ اس کے جسم پر کوئی چیز رینگ رہی تھی۔ وہ نیند میں بھی بار بار اپنے اوپر ہاتھ پیر مار رہی تھی۔ وہ کبھی اپنی ٹانگ سے ہاتھ مار کے اسے خود سے دور کرتی تو کبھی اپنے بازو کو سہلاتی۔ یارم اس کے قریب لیٹا اس کی ساری حرکتیں نوٹ کر رہا تھا۔ شاید نہیں، یقیناً ابھی تک اس سانپ کے خوف سے وہ باہر نہیں نکلی تھی۔ یارم نے آگے بڑھ کے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ کچھ نہیں ہے روح، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ وہ سانپ میں نے واپس اسی کمرے میں بند کر دیا ہے، وہ وہاں سے نہیں نکل سکتا، بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ نرمی سے اسے کو سہلاتا اپنے ساتھ لگائے لیٹا رہا، جبکہ روح اسے اپنے پاس محسوس کرتی تھوڑی پرسکون ہو کر سو گئی۔ روح کی طبیعت بہت خراب تھی، اسے بہت بخار ہو رہا تھا، ڈر کے مارے وہ نیند میں بھی کانپ رہی تھی۔ یارم سے اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے وہ اس سے بات نہیں کر رہی تھی، جبکہ اس کے ڈر سے وہ فوراً اپنا کھانا کھا لیتی۔ یارم اسے جو دوائی کھلاتا کھانے کو بولتا وہ کھا لیتی۔ اسے ڈر تھا یارم سے واپس کمرے میں نہ چھوڑے، جبکہ اس کے ڈر کی وجہ سے یارم شرمندگی سے اس کے قریب نہ جاتا۔ وہ یارم سے ڈرنے لگی تھی، ہر وقت ہی اسے کسی نہ کسی چیز کا ڈر رہتا۔ وہ شفا اور میری کو بھی عجیب نظروں سے دیکھتی تھی، اسے ان دونوں سے بھی خوف آنے لگا تھا، جبکہ وہ دونوں ہر ممکن طریقے سے اس کا خیال رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ رات اچانک ڈر کے مارے روح کی آنکھ کھل گئی اور اس کا پورا جسم پسینے میں شرابو تھا۔ وہ اپنے ہاتھ پاؤں پر تیز تیز ہاتھ مارنے لگی، وہ ساتھ رونے لگی۔ رک، کچھ نہیں ہوا، یہاں ہوں میں، تمہارے ساتھ ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھو میں یہاں ہوں۔ وہ لائٹ آن کرتا ہے اسے اپنے قریب کرنے لگا۔ یارم، وہ سانپ، وہ یہاں میرے پیر پر، یہاں میری گردن پر، یہاں دیکھیں نا میرے بازو پر۔ وہ اپنے جسم پر ہاتھ مارتے ہوئے اس نہ جانے کیا کیا دکھا رہی تھی۔ روح، کچھ نہیں ہے، تم کیوں گھبرا رہی ہو؟ دیکھو یہاں کچھ نہیں ہے، صرف میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ٹھیک ہو، کوئی سانپ نہیں ہے یہاں پر۔ اسے سمجھانے لگا، جبکہ وہ سانپ روح کو ابھی بھی اپنے جسم پر رینگتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ یارم، میں آپ کی ساری باتیں مانوں گی، پلیز مجھے وہاں بند مت کریں،
مجھے پلیز وہاں بہت ڈر لگتا ہے، بہت اندھیرا ہے، وہ سانپ، یارم پلیز مجھے بند مت کرے وہاں. وہ ڈری سے ہمیں اس کے سینے سے لگتے ہوئے کہنے لگی. اوکے گائز، آج کے ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنے فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. فی امان اللہ.